बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बड़ी महबूब तरीन औलाद में से थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़ातिमा मेरे जिस्म का एक टुकड़ा है, जो उसे नाराज़ करेगा वो मुझको नाराज़ करेगा। और फरमाया, तमाम दुनिया की औरतों में से हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम और हज़रत आसिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इक़्तिदार के लिए काफ़ी हैं। फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुआ था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के ताल्लुकात में खुशगवारी पैदा करने की कोशिश फरमाते थे। चुनाचे जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कभी कभी कांगी मामलात के मुताल्लिक़ रंजिश हो जाती थी, तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोनों मियाँ बीवी में सुलह करा देते थे। एक मरतबा ऐसा इत्तफ़ाक़ हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ ले गए और सफाई करा दी। घर से मसरूर निकले लोगों ने पूछा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में गए थे तो और हालत थी, अब आप अलैहिस्सलाम इस कदर खुश क्यों हैं? फरमाया, मैंने इन दोनों शख्सों में मुसालहत करा दी जो मुझको महबूब तर हैं। एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उन पर कुछ सख्ती की। वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास शिकायत लेकर पहुँची। पीछे पीछे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी आए। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने शिकायत की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेटी तुमको खुद समझना चाहिए कि कौन शोहर बीवी के पास खामोश चला आता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर इसका ये असर हुआ कि उन्होंने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा, अब मैं तुम्हारे मिजाज के ख़िलाफ़ कोई बात ना करूँगा। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने एक दूसरा निकाह करना चाहा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो सख्त बरहम हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में खुतबा दिया, इसमें अपनी नाराज़गी ज़ाहिर की। फरमाया, मेरी लड़की मेरा जिगर गोशा है, जिससे इसको दुख पहुँचेगा मुझे भी अज़ियत होगी। चुनाचे हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस इरादे से बाज़ आए और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी तक फिर कभी निकाह नहीं किया। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने घर का कारोबार खुद करती थी। चक्की पीसते पीसते हाथों में छाले पड़ गए थे। मशक में पानी भर कर लाने से सीने में गड्ढे पड़ गए थे। घर में झाड़ू देते देते कपड़े चकट हो जाते थे। चूल्हे के पास बैठे कपड़े धुएं से स्याह हो जाते थे। लेकिन जब उन्होंने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक बार घर के कारोबार के लिए एक लौंडी मांगी और हाथ के छाले दिखाए तो इरशाद हुआ कि जंग बदर के यतीम तुम से पहले इसके मुस्तहिक हैं। एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास तशरीफ़ ले गए। देखा कि उन्होंने नादारी से इस कदर छोटा दुपट्टा ओढ़ा है कि सर ढांपती हैं तो पाँव खुल जाते हैं और पाँव छुपाती हैं तो सर खुला रह जाता है। सिर्फ यही नहीं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उनको आराइश या ज़ेब ज़ीनत की कोई चीज़ नहीं देते थे, बल्कि इस किस्म की जो चीज़ें उनको दूसरे ज़राए से मिलती थी उनको भी नापसंद फरमाते थे। चुनाचे एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने उनको सोने का एक हार दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो फरमाया, क्यों फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, क्या लोगों से कहलवाना चाहती हो कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लड़की आग का हार पहनती है? हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा ताला को उसको बेच कर उसकी कीमत से एक ग़ुलाम ख़रीद लिया। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी ग़ज़वा से तशरीफ़ लाए। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने बतौर खैर मुक़द्दम के घर के दरवाज़े पर पर्दे लगा दिए और हज़रत हसन और हुसैन को चांदी के कंगन पहनाए।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حسب معمول حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر آئے، دنیاوی ساز و سامان دیکھ کر واپس چلے گئے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو ان کی ناپسندگی کا حال معلوم ہوا تو پردہ چاک کر دیا اور بچوں کے ہاتھوں سے کنگن نکال ڈالے۔ بچے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں روتے ہوئے آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ میرے اہل بیت ہیں، میں یہ نہیں چاہتا کہ وہ ان ذخائر سے آلود ہوں۔ اس کے بدلے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لیے ایک اسب کا ہار اور ہاتھی کے دانت کے خرید لاؤ۔ صدق اور ریاستی میں بھی ان کا کوئی حریف نہ تھا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے زیادہ کسی کو صاف گو نہیں دیکھا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حد درجہ حیادار تھی۔ ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو طلب فرمایا تو وہ شرم سے لڑکھڑاتی ہوئی آئیں۔ اپنے جنازے پر پردہ کرنے کی جو وصیت کی تھی وہ بھی اس بنا پر تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہایت محبت کرتی تھی۔ جب وہ خرد سال تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ معظمہ میں مقیم تھے تو عقبہ بن ابی معیط نے نماز پڑھنے کی حالت میں ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن پر اونٹ کی اوجھڑی لا کر ڈال دی۔ قریش مارے خوشی کے ایک دوسرے پر گر پڑے۔ کسی نے جا کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو خبر کی۔ وہ اگرچہ اس وقت 5-6 برس کی تھی لیکن جوش محبت سے دوڑی آئی اور اوجھڑی اٹھا کر ان کو برا بھلا کہا اور بد دعائیں دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان سے نہایت محبت کرتے تھے۔ معمول تھا جب کبھی سفر فرماتے تو سب سے آخر میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس جاتے اور سفر سے واپسی پر تشریف لاتے تو جو شخص سب سے پہلے خدمت میں بازیاب ہوتا وہ بھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہی ہوتی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں تشریف لاتی تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھڑے ہو جاتے، ان کی پیشانی چومتے اور اپنی نشست سے ہٹ کر اپنی جگہ بٹھاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے تعلقات میں خوشگواری پیدا کرنے کی کوشش فرماتے رہتے تھے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مشہور روایات کے مطابق 29 سال تھی کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رحلت فرمائی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبوب ترین اولاد تھی اور اب صرف یہی باقی رہ گئی تھی، اس لیے ان کو صدمہ بھی اوروں سے زیادہ ہوا۔ وفات سے ایک دن پہلے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بلاوا بھیجا اور وہ تشریف لائی تو ان سے کچھ کان میں باتیں کی، وہ رونے لگی۔ پھر بلا کر کچھ کان میں کہا تو ہنس پڑی۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دریافت کیا تو کہا، میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راز کو ابھی ظاہر نہیں کرنا چاہتی۔ جب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو پھر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے دریافت کیا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے جواب دیا کہ اب بتا سکتی ہوں۔ پہلی دفعہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں اسی بیماری میں انتقال کروں گا۔ جب میں رونے لگی تو فرمایا، میرے خاندان میں سب سے پہلے تم ہی مجھ سے آ کر ملو گی، تو میں ہنسنے لگی۔ وفات سے پہلے جب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر بار بار خوشی طاری ہوئی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ دیکھ کر بولی، ہائے میرے باپ کی بے چینی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا باپ آج کے بعد بے چین نہ ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جب انتقال ہوا تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا پر ایک مصیبت ٹوٹ پڑی۔
اسد الغابہ میں لکھا ہے کہ جب تک زندہ رہی کبھی تبسم نہیں فرمایا۔ بخاری میں لکھا ہے کہ جب نعش مبارک کو دفن کر کے واپس آئے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ تم کو رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر خواب ڈالتے اچھا معلوم ہوا۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتقال کے بعد 6 ماہ گزرے تھے کہ رمضان 11 ہجری میں حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے وفات پائی اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ پیش گوئی کہ میرے خاندان میں سب سے پہلے تم ہی مجھ سے آ کر ملو گی۔ یہ منگل کا دن تھا اور رمضان کی 3 تاریخ تھی۔ اس وقت وفات پائی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی تجہیز و تکفین میں خاص جدت کی تھی۔ عورتوں کے جنازے پر جو پردہ لگانے کا دستور ہے اس کی ابتدا انہی سے ہوئی۔ اس سے پہلے عورت اور مرد سب کا جنازہ کھلا ہی ہوا جاتا تھا۔ چونکہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا مزاج میں انتہا درجے کی حیادار تھی، انہوں نے حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا کہ کھلے جنازے میں عورتوں کی بے پردگی ہوتی ہے جس کو میں ناپسند کرتی ہوں۔ اسماء رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا، جگری گوشے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے حبش میں ایک طریقہ دیکھا ہے، آپ کہیں تو اسے پیش کروں۔ یہ کہہ کر قربے کی چند شاخیں منگوائی اور اس پر کپڑا تانا جس سے پردے کی صورت ہو گئی۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بے حد مسرور ہوئی کہ یہ بہتر طریقہ ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے بعد حضرت زینب کا جنازہ بھی اسی طریقے سے اٹھایا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو غسل دیا اور خود ہی جنازے کی نماز پڑھائی۔ قبر کے بارے میں سخت اختلاف ہیں، کہاں مدفون ہے، بعض کے مطابق دار عقیل میں دفن ہے۔